إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة فخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال تعالى ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله ہر قسم کی اچھی تعریفیں حمد و ثنا بزرگی و کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہیں جس اللہ رب العزت نے ہمیں ایمان کی اور عزت کی زندگی عطا فرمائی درود و سلامتی ہو آپ کے ہمارے پیغمبر اسلام رحمت للعالمین سید للمرسلین خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں ہر خیر کی طرف رہنمائی فرمائی معزز اسلامی بھائیوں اور حاضرین جمعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو جہاں بہت ساری دعائیں اور اذکار سکھائے تھے ان میں سے ایک عظیم ذکر اور عظیم دعا جو دعا کے میری اور آپ کی زندگی سے تعلق ہے آج کے حالات کے لحاظ سے اس دعا کی بہت ضرورت ہے اس ذکر کی بہت ضرورت ہے جیسے کچھ حالات بدلتے جا رہے ہیں اس سچویشن کے لحاظ سے اس کی تو اہمیت اور بڑھ جاتی ہے کوئی تو اپنی تجارت کو لے کر پریشان ہے کوئی قرض کو لے کر پریشان ہے کوئی صحت کو لے کر پریشان ہے کوئی فیملی پرابلم میں مبتلا ہے کسی کو صحت چلی گئی کوئی ڈپریشن کا شکار ہے کوئی ٹینشن کا شکار ہے الغرض مختلف پریشانیاں تکلیفیں آزمائشیں گھبراہٹ آج ہے بہت زیادہ لوگ میجورٹی لوگ اس میں پڑے ہوئے ہیں ایسے موقع پر وہ عظیم ذکر جسے لا حول ولا قوة الا باللہ کہتے ہیں لا حول ولا قوة الا باللہ یا نہیں تو لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اس کلمے کی آج کی حالات کے لحاظ سے بڑی اہمیت ہے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الا ادلک علی کنز من کنوز الجنہ اے ابو موسیٰ کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے کوئی خزانہ نہ بتاؤں کہا کہ کیوں نہیں بتائیے اللہ کے رسول نبی نے فرمایا لا حول ولا قوة الا باللہ کنز من کنوز الجنہ لا حول ولا قوة الا باللہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں گئے مختلف نبیوں سے ملاقات کیے جسم کے ساتھ گئے تھے یہ ہمارا عقیدہ ہے قرآن اور سنت اس کی طرف اشارہ کرتی ہے اس وقت بہت سے انبیاء سے ملاقات کیے ابراہیم علیہ السلام سے بھی ملاقات کیے تھے جبکہ ابراہیم علیہ السلام یوں سمجھو کہ ساتویں آسمان میں بیت المعمور سے ٹیک لگا کر بیٹھے تھے جو بیت المعمور کے کعبۃ اللہ کے بالکل اوپر اللہ کا ایک گھر ہے فرشتے جس کا طواف کرتے ہیں وہاں پر بیٹھے تھے ملاقات کیے اس وقت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے محمد اپنی امت سے کہو کہ جنت میں پودا لگائے تو نبی نے کہا کہ میری امت جنت میں کیسے پودا لگا سکتی ہے تو کہا کہ کہو اپنی امت سے کثرت سے لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھا کریں اگر یہ پڑھیں گے تو ان کے لیے جنت میں پودا لگایا جائے گا معلوم یہ ہوا کہ جو بندہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کو کثرت سے پڑھتا ہے اس کے معنی مطلب کو سمجھتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے اللہ رب العالمین جنت میں ضرور اس کے لیے پودا لگاتا ہے
اللہ رب العزت اس کا انتظام کرتا ہے. تو بھائیوں بتانا یہ ہے کہ یہ اہمیت ہے فضیلت حدیث میں لا حول ولا قوت الا باللہ کی. لیکن میں کہتا ہوں کہ آج کے سچویشن, آج کی ہماری جو حالات ہیں, ہاؤ پرسنل لائف ہو یا میجورٹی بستی کے حالات ہو یا پوری ہندوستان کے حالات ہو, جہاں بھی پریشانی ہو, ایسے موقع پر اس کلیمے کی بہت اہمیت ہوتی ہے. ہم لوگ نے اس کلیمے کو ناپسندیدہ چیز کے لیے استعمال کر لیا ہے. جب بھی کسی کا انتقال ہوتا ہے تو اس وقت لا حول ولا قوت الا پڑھتے ہیں. جب کوئی زبان سے کوئی ایسا کلمہ نکال دیتا ہے فوراً کہتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ. مصیبت کے وقت پڑھنے کا کلمہ نہیں ہے یہ, کسی ناپسندیدہ چیز کو سن کر پڑھنے کا کلمہ نہیں ہے یہ لا حول ولا قوت الا باللہ, بلکہ ایک عظیم کلمہ ہے. یہ پاورفل دعا ہے, یہ پاورفل ذکر ہے جس میں برکت ہے, جس کے پڑھنے میں سکون ہے, راحت ہے, چین ہے, اور بہت زیادہ فوائد ہیں. لا حول ولا قوة الا باللہ, اس کے اندر کلمہ توحید ہے, توحید ربوبیت ہے, توحید الوہیت ہے, توحید اسماء صفات ہے. کیا مطلب توحید ربوبیت کا؟ مطلب اللہ ہی خالق ہے, مالک ہے, مدبر ہے, رازق ہے, وہی جنات کو بھی کھلاتا ہے, انسانوں کو بھی کھلاتا ہے, چرند پرند کیڑے مکوڑے, سمندر کے مخلوق, جنگل کے درندے, سب کو کھلانے والا را خالق مالک وہی ہے, اللہ ہی ہے جو ہمیں پیدا کیا, وہ رب العالمین کی ذات ہے. توحید الوہیت کسے کہتے ہیں؟ اللہ ہی کی بندگی کرنا, اللہ کی ہی عبادت کرنا, اللہ کی بھی عبادت نہیں, اللہ ہی کی عبادت کرنا, یہ ہے توحید الوہیت. توحید اسماء و صفات, اللہ کے جو اچھے نام ہیں, اللہ قہار ہے, وہاب ہے, رزاق ہے, عزیز ہے, غفار ہے, اللہ غفور ہے, ان ناموں کے ساتھ اللہ کو دعاؤں میں یاد رکھنا, یہ توحید اسماء و صفات ہے. بھائیوں لا حول ولا قوة الا باللہ کے اندر اتنا باریک باریک معنی ہے. عقیدہ توحید کو اللہ تعالیٰ نے اس دعا کے اندر مضبوطی سے جما کے رکھ دیا ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ, حالات کو بدلنے والا اللہ رب العالمین ہے. آج کے حالات دیکھیے, کیا حالات تھے ایک وقت, کیا سچویشن تھی, لیکن آج حالت بدل گئی. برکت تھی اس وقت, برکتیں چھین لی گئی. کتنا ہم کماتے تھے لیکن اس وقت کم کما کر بھی برکت تھی, آج لاکھوں روپے کماتے ہیں پھر بھی پیسے ہاتھ میں نہیں رکتے, برکت نہیں ہے, سکون نہیں. پیسے ہیں تو صحت نہیں ہے, صحت ہے تو پیسے نہیں ہے. حالت کیسے تبدیل ہو گئی؟ اس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے, اے اللہ ہم اعتراف کرتے ہیں حالت کو بدلنے والا تو ہی ہے, تیرے ہاتھ میں ہے, سب کچھ تیرے اختیار میں ہے, کسی کا کوئی دخل نہیں ہے. آپ بہتر جانتے ہیں, خاص کر کے بزنس کی فیلڈ اگر دیکھ لیا جائے, چمڑے کی قیمت کی کیا سچویشن تھی, کیا اکنامک بڑی ہوئی تھی, لیکن آج کیسے حالت بدل گئی. سوچ کر دیکھیں یہ کون بدلا حالت؟ رب العالمین نے یہ حالت بدل دی, کیونکہ اللہ کی مرضی کے بغیر سب کچھ نہیں ہوتا. ایسے میں ہم اعتراف کرنا ہے, اللہ تو ہی نفع کا مالک ہے, تو ہی نقصان کا مالک ہے, تیری مرضی کے بغیر کچھ ہونے والا نہیں ہے اللہ. اے اللہ ہم اس بات کا یقین رکھتے ہیں, اعتراف کرتے ہیں. جب ہماری اچھی حالت تھی تب اس وقت بھی ہم عبادت کیے, آج ہماری حالت خراب ہے تب بھی ہم بندگی کریں گے تیرے. اس وقت صحت تھی آج بیماری ہے, صحت میں ہم بندگی کرتے تھے, آج بیماری ہے تب بھی ہم تیری عبادت کریں گے, بیماری کا بہانہ بنا کر تیری بندگی نہیں چھوڑیں گے. اس وقت سکون تھی لیکن آج ٹینشن ہے, اے اللہ اس ٹینشن میں بھی, تکلیف میں بھی, غم میں بھی ہم تجھے بھولنے والے نہیں, ہم اب بھی تیری بندگی کرتے ہیں. بھائیوں یہ حالت ہے انسانوں کی زندگی کی. لا حول ولا قوۃ الا باللہ کا کیا معنی ہے؟ یہ معنی بھی دیکھیے, کوئی حالت بدلنے والا نہیں, کوئی قوت نہیں ہے مگر اللہ تعالیٰ کی قوت, اللہ کی طاقت ہی سب کچھ ہے, اللہ ہی حالت کو بدلنے والا ہے, اللہ ہی سچویشن کا سلیوشن نکالنے والا ہے, وہی حالت کو بدلنے والا ہے. یہی مطلب ہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ. اللہ کی طاقت کے سوا کسی کی طاقت نہیں ہے. یہ وبا جو پھیل رہی ہے, خواہ کرونا ہو, امیکران ہو, دنیا والے اسے جو بھی نام دے لیں, یہ مصیبتیں, یہ بلائیں, وبائیں جو کہ دنیا میں پھیلتی جا رہی ہے, دنیا نے کتنی کوششیں کی اس کو ختم کرنے کے لیے, کتنی تدبیریں اختیار کی, آخر ایک ہی جواب ہوتا ہے, ہزار تدبیریں, لاکھ کوششیں بیکار ہیں جب تک کہ اللہ کی مدد نہ ہو, جب تک کہ اللہ کی قدرت نہ ہو, جب تک کہ اللہ کی مرضی نہ ہو.
ایسے میں اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ رکھنا، یقین رکھنا، اللہ تو ہی ختم کرنے والی ذات ہے، ہماری کوششیں کچھ نہیں ہیں، ہماری تدبیریں کچھ نہیں ہیں، ہماری جنا یہ جو بھی احتیاط ہے کچھ نہیں ہے، سب کچھ تیرے اختیار میں ہے، یہ ہمارا عقیدہ پہلے ہونا چاہیے۔ آج کس قدر عقیدے میں کمزوری ہے، اللہ پر جو بلی ہونی چاہیے وہ ہمارے اندر وہ ختم ہوتی چلی گئی، ہم ہر ایک سے خوف کھانے لگے، ہر ایک کا ڈر اپنے دل میں پیدا کرنے لگے، لیکن جو کانفیڈنس جو اللہ پر ہونی چاہیے وہ آج کہاں چلی گئی۔ اگر واللہ اگر یہ چیزیں ہمارے دل میں پیدا ہو جائے، دنیا کی کوئی بھی مصیبتیں، بلائیں، طاقتیں ہمارا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لوگوں سنو، پوری دنیا مل کر بھی تمہیں فائدہ پہنچانا چاہے فائدہ نہیں پہنچا سکتی، پوری دنیا مل کر بھی تمہیں نقصان پہنچانا چاہے نقصان نہیں پہنچا سکتی، جب تک کہ اللہ کی مرضی نہ ہو، اللہ کی مشیت نہ ہو۔ اللہ کی مرضی کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا، اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ ایسے میں ہم سچے دل سے اللہ سے اعتراف کریں، اے اللہ یہ جو حالت بدلی ہے تیری مرضی سے بدلی ہے، اے اللہ ہم اعتراف کرتے ہیں، اے اللہ ہمارا بھروسہ ہے تو ہی نفع کا مالک ہے، تو ہی نقصان کا مالک ہے۔ اسی طرح اس دعا میں یہ بھی مطلب ہے میرے بھائیوں، لا حول ولا قوت الا باللہ کے اندر، اے اللہ اب جو حالت بدل رہی ہے بدل گئی ہے، جیسے تو نے اسے بدلایا ویسے ہماری صحیح حالت میں لوٹا دے، جیسے تو نے بری حالت کیا ہے ویسے ہماری صحیح حالت کر دے۔ کل تک ہم مخروض نہیں تھے، آج قرض دار ہو چکے ہیں، کل تک ہم بہت کچھ کماتے تھے، آج ہم لوگ فخر و فاقہ کے شکار ہیں، کل تک صحت مند کی زندگی تھی، آج بیماری آ گئی ہے۔ اے اللہ میری لائف پرانی کیسی تھی ویسی بدلا دے۔ اس دعا کے اندر یہ بھی مطلب ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ کے اندر، یہ بڑا عظیم کلمہ ہے، اس کو پڑھنے سے بڑے غم گھل جاتے ہیں، جیسے برف پگھلتا ہے ویسے غم پگھل جاتے ہیں، گھل جاتے ہیں اس دعا کو پڑھنے سے۔ اللہ کے نبی سے فرمایا، جب کبھی بندہ غم میں تکلیف میں اس دعا کو پڑھے گا، لا حول ولا قوت الا باللہ کو، اللہ اس کے غم کو بھی دور کرے گا، ہم کو بھی دور کرے گا۔ غم اور ہم میں کیا فرق ہے؟ غم کہتے ہیں جو ریزن کے ساتھ انسان کو کسی ڈپریشن کا شکار کرے یا کسی ٹینشن میں آدمی مبتلا ہو جائے، میں پریشان ہوں کیوں مجھے بیماری ہے، میں پریشان ہوں کیوں کہ فلاں انتقال ہو گئے، اسے سوچ کر انسان غم ہوتا ہے، اسے بولتے ہیں غم۔ ہم کسے بولتے ہیں؟ جو بغیر ریزن کے گھبراہٹ شروع ہو جائے، معلوم نہیں ریزن کیوں میں پریشان ہوں، مجھے عجیب میری حالت بدل گئی ہے، میرے سوچنے کا انداز بدل چکا ہے، ایسی سچویشن کو ہم کہتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر بندہ ایسے صورت میں اگر لا حول ولا قوۃ الا باللہ کو زیادہ پڑھتا ہے، اللہ اس کے غم کو بھی دور کرتا ہے، اللہ اس کے ہم کو بھی دور کرتا ہے۔ سبحان اللہ، عوف بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ میرا بیٹا دشمن کے حوالے ہو گیا، دشمن مجھ پر حملہ کیے اور میرے بیٹے کو لے کر چلے گئے، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاس آیا، کہا اللہ کے رسول میں ایسی پریشانی میں ہوں، میرا ایک بیٹا ہے، دشمن اسے چھین کر لے کر چلا گیا اور میرے گھر میں کھانے کا بھی کچھ نہیں ہے، فخر و فاقہ کا شکار ہوں، کیا کروں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عوف کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو۔ سبحان اللہ، یہی کلمہ پڑھتے رہے، ایک روایت میں ہے کہا اپنی بیوی سے بھی کہو کہ زیادہ پڑھے، یہی کلمہ پڑھتے گئے سبحان اللہ، کیا دیکھتے ہیں کہ چند دن میں گھر کے باہر ان کا بیٹا کھڑا ہے اور ساتھ میں جانور بھی لایا ہوا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا یہ کلمہ پڑھو، اس کے بدولت ان کا بچہ اس دشمن کے اس چنگل سے نکل کے ان کے حوالے ہو گیا۔ اسی وقت یہ آیت بھی نازل ہو گئی، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ نکلتا ہے روزی کا، وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، ایسی جگہ سے اسے روزی دیتا ہے وہ تصور بھی نہیں کر سکتا کہ مجھے کہاں سے روزی آئے گی، اللہ غیبی مدد کرتا ہے۔ بھائیوں، لا حول ولا قوت الا باللہ کے اندر اتنا اہم مطلب ہے اور اتنا عظیم معنی ہے، اتنا زبردست کلمہ ہے، جو آدمی گھر سے نکلتے ہوئے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا ہے، اللہ کی طرف سے آواز آتی ہے، ہدی توقفی توقیتا، یعنی تیری رہنمائی کر دی گئی اور تجھے بچا لیا گیا، اللہ تیرے لیے کافی ہے۔ سبحان اللہ، کتنی بہترین دعا ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگ گھر سے باہر نکلتے پڑھتے ہوں گے، جب پڑھ لیتا ہے بندہ تو ایک شیطان دوسرے شیطان سے کہتا ہے اس گھر میں داخلہ نہیں ہے، کیونکہ اس نے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھ لیا ہے۔ بھائیوں، اعلان ہوتا ہے کہ اس گھر کی حفاظت کر لی گئی، اللہ اس کی حفاظت کرے گا، گھر والوں کی، بچوں کی۔ آج گھر سے باہر نکلتے ہیں
تو پریشانی ماں کو ہوتی ہے کہ بچے کی سفر کیسے ہوگی, کھایا کہ نہیں, ٹینشن, تکلیفیں, بیوی پریشان ہو جاتی ہے. شوہر جب سفر میں نکلتا ہے, بچے جب نکلتے ہیں تو ماں پریشان ہو جاتی ہے. ایسے میں جب دعا پکڑ پڑھ کے نکلیں گے, اللہ رب العالمین ان لوگوں کے دلوں کو تسلی دے گا اور سفر کو بھی آسان کرے گا اور مسائل کو بھی اللہ تعالیٰ حل کر دے گا. ورنہ تو کتنے ایسے واقعات ہیں جو گھر سے صبح سویرے نکلتے ہیں, یہ بول کر نکلتے ہیں کہ میرا گھر واپس آ جاؤں گا, لیکن وہ نہیں آتے بلکہ وہ ان کی لاش واپس گھر کو آتی ہے. ایسی حالت میں ہم لوگوں کو اس دعا کا کثرت سے اہتمام ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, الحمد للہ و سبحان اللہ, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. پھر سنیے, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, والحمد للہ و سبحان اللہ, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. جو بندہ کثرت سے اسے پڑھے گا صبح شام, اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, بھلے سے سمندر کے جھاگ کے برابر بھی گناہ کیوں نہ ہو. سمندر کے جھاگ کسے کہتے ہیں؟ آپ دیکھے ہوں گے سمندر کے طرف بیچ میں کنارے پر کف کف, ہزاروں میل فاصلے پر کنارے میں یہ کف جمع ہوتے ہیں. نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اگر کثرت سے بندہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر والحمدللہ وسبحان اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھے, تو اللہ رب العالمین اس کے پورے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. رات میں جب اچانک آپ اٹھ جاتے ہیں بستر سے, آپ تہجد کے لیے اٹھے یا اچانک نیند ہوشیار ہو گئے, بستر ہی میں بیٹھ کر یہ دعا پڑھے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, سبحان اللہ والحمد للہ, ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھ کر جو بھی دعا کریں گے اسی بستر میں بیٹھ کر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس رات کی تاریکی میں اللہ تعالیٰ تمہاری دعا کو ضرور قبول کرے گا. کیا ہی بہترین دعا ہے یہ میرے بھائیوں. ہم لوگ تو اسے, میں نے کہا کہ کب اسے استعمال کرتے ہیں, جب کوئی جملہ زبان سے غلط الفاظ نکالے تو فوراً کہتے ہیں لا حول ولا قوۃ الا باللہ, یا نہیں تو جمائی آئے سستی میں اس وقت لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھتے ہیں. جمائی کے وقت پڑھنے کی دعا نہیں ہے یہ, یہ بڑا بہت عظیم دعا ہے, مناجات ہے, رب سے گڑ گڑا ہٹ ہے اس میں. لا حول ولا قوۃ الا باللہ, اے اللہ کوئی حالت بدلنے والا نہیں, تو ہی حالت بدلنے والا ہے, کوئی تو طاقت نہیں, کوئی قوت نہیں, اے اللہ سب کچھ تیرے ہاتھ میں ہے, تو ہی قوی ہے, تو سب کچھ تیرے قدرت میں ہے, ہم کچھ نہیں. اللہ اللہ سے اعتراف کرتے ہیں لا حول ولا قوۃ الا باللہ کے ذریعے, اے اللہ میری کوشش, میری محنت اس جگہ پر ہے, میں نے تدبیر کر لی, اللہ اب تقدیر تیرے ہاتھ میں ہے, تدبیر میری لیکن تقدیر تیرے ہاتھ میں ہے, تو ہی میری تقدیر کو سوار دے, تو ہی میری حالت کو بدل دے, تو ہی بگڑی ہوئی چیز کو تو بدلا دے. یہ اس دعا میں اللہ سے ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں, ٹھگا رہے ہیں, عاجزی سے اللہ سے مانگ رہے ہیں. ایسے میں جب معلوم ہوا اس کلمے کتنی اہمیت ہے, خاص کر کے ایسے دور میں جہاں پر مختلف قسم کے وبائیں پھیل رہی ہیں اور حکومتی طرف سے لاک ڈاؤن کا اعلانات بھی کیے جا رہے ہیں, آنے والے حالات اللہ حفاظت کرے, کیسے آئیں گے اللہ سب کی حفاظت فرمائے. ایسے موقع پر اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں, اپنے گھر والوں کو بچانا چاہتے ہیں, سبھی سے یہ کہو کہ زیادہ کلمہ پڑھے, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, یا نہیں تو لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہم تمام پر رحم فرمائے, کرم فرمائے, جہاں بھی پریشانی آئیں اللہ اسے دور فرمائے, جو لوگ غم کے شکار ہیں اللہ ان کے غم کو دور فرمائے, جو لوگ بیمار ہیں اللہ انہیں شفا عطا فرمائے, جو تکلیف میں پڑے ہیں اللہ ان کی تکلیف کو, مصیبت کو دور فرمائے, جو مقروض ہے اللہ تعالیٰ انہیں قرض کے اس آفت سے, تکلیف سے نجات دے, اور جہاں بھی لوگ گھبراہٹ کے شکار ہیں اللہ اس جگہ انہیں سکون اطمینان زندگی عطا فرمائے. رب العالمین جہاں بھی دنیا میں یہ وبائیں پھیل رہی ہیں اللہ اس کا خاتمہ فرما دے. اللہ وہ حالت ہمیں نہ دکھا جو کہ گزشتہ سال سچویشن آئی تھی دنیا والوں پر ہمارے علاقے میں, اللہ ہم پر رحم فرما, کرم فرما, تو ہی رحیم ہے, تو ہی کریم ہے, تو ہی غفار ہے, سب کچھ تیرے ہاتھ میں ہے, ہم کچھ نہیں ہیں, تیری قدرت ہی اصل قدرت ہے, ہماری کچھ نہیں ہے, سب کچھ تیرے اختیار میں ہے, سب کا مالک تو ہی ہے, سب کچھ تیرے ہی ہاتھ میں ہے, تو جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. اللہ ہم پر کرم فرما, اللہ ہم پر رحم فرما, اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنا وإياكم الآيات وذكر الحکیم إنه تعالى جواد کریم ملک مقربین ورب حلیم. الحمد للہ
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم احفظنا يا حفيظ واحفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ارفع عنا البلاء والوباء اللهم ارفع عنا البلاء والوباء يا رحيم يا ودود وارحمنا وأنت خير الراحمين وأكرمنا وأنت خير الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا سامع الدعاء يا سابغ النعم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا قوي يا عزيز يا قوي يا عزيز واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك وفضلك وجودك وكرمك وحلمك يا أكرم الأكرمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.